بسم اللہ الرحمن الرحیم، جناب چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب، جناب وقاص صاحب اور دیگر ہمارے صدر، یہ تو سارا اسٹیج ہی پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور دیگر موجودین پریزیڈیم اور میرے آئی ایم اے ٹائگرس، آپ کو انشاءاللہ قریب خوشخبری ملے گی، کل انشاءاللہ عمران خان اور میرا بی بی بشرا کی یہ جو آخری مقدمہ ہے جو عزت کا، انشاءاللہ کل اس میں آپ کو خوشخبری ملے گی اور مخلصی ہو جائے گی، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے چیئرمین کو کون جیل میں رکھتا ہے، پھر دیکھتے ہیں کہ بشرا بی بی کو کون جو ہے بابا سلاست رکھتا ہے، یہ مذاق بند ہونا چاہیے ان کے ساتھ، یہ کھلواڑ بہت ہو لیا، 11 مہینے سے ایک شخص جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں ہے اور پھر کہتے ہیں کہ ہم نئے مقدمات بنا دیں گے، یہ مذاق نہیں چلے گا، اور اسی لیے آج جو یہ کانفرنس ہے یہ آئین اور قانون کی بالا تری کی بات کرتی ہے، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آپ بھی سن لیں، آپ جو تکنیکی بنیادوں پر ٹیکنیکلٹیز میں بڑی فیصلوں میں شمار ہوگا جس نے ملک کو نقصان پہنچایا ہے، تو آپ باقی اپنے ہمراہی جج صاحبان کی بات بھی سنیں جو کہہ رہے ہیں حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، جو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے سمبل کو چھیننا ہی غلط تھا، جو کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی ایک سازش کے تحت جو ہے وہ ملا ہوا تھا اور اس نے تشریح سپریم کورٹ کے فیصلے کی غلط کی، تو ہم آپ سے بھی توقع کرتے ہیں کہ 13 جج صاحبان جو ہے یہ انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں کو کریں گے، کیونکہ آئین کی روح ہی مجروح ہو چکی ہے، اور جب آئین کی روح مجروح ہو جائے تو یہ عمرانی معاہدہ جو ہے پاکستان کو یہ ہی ڈھانچہ گر جاتا ہے، خدا کا خوف کرو، آپ نے الیکشن مینڈیٹ کو ڈاکہ مارا، فارم 47 کے ذریعے 17 سیٹوں والا جو ہے وزیر اعظم بن کے بیٹھا ہوا ہے، سارا سیٹیں صرف مسلم لیگ نون نے لی ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عوام پر ڈاکہ مار کر اس طرح سے عوام کو خائف کر کے اس طرح سے 144 لگا کر اس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے سمبل کو چھین کر اس طرح سے تتر بتر کر کے عوام کو سلام ہے، پاکستان کی عوام نے 8 فروری کو بڑا دو ٹوک کر والے وعدے جو ہے عزم کیا اور انہوں نے اپنا ووٹ کے ذریعے ثابت کیا، اور وہ سمبل ان کو پرواہ نہیں تھی کیونکہ بلے کا ووٹ نہیں تھا، یہ ووٹ عمران خان کا ووٹ تھا، یہ ووٹ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ تھا، یہ پاکستان کو عوام کو مقتدر کرنے کا ووٹ تھا، یہ پاکستان کی نسلوں کو سنوارنے کا ووٹ تھا، یہ پاکستان کو غیرت اور حمیت کے ایک مقام پر پہنچانے کا ووٹ تھا، اور اس پہ بھی ڈاکہ مارا، وہ کدھر گیا وہ تاج پوشی والا بادشاہ جو کہتا تھا کہ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، شرم تم کو مگر نہیں آتی ڈاکٹر یاسمین سے ہارے ہوئے ہو اور پھر آپ جو ہے مسلم لیگ نون کے صدر بن گئے، آپ نے بھائی کو وزیر اعظم بنا دیا، آپ نے سمدی کو نائب وزیر اعظم بنا دیا، آپ نے دختر نیک اپنے بیٹی کو وزیر اعظم پنجاب بنا دیا، او بھائی باقی تو غلام ہے نا، 25 کروڑ عوام تو آپ کے غلام ہے نا، آپ کو تو ایک خاندان سے باہر کچھ نظر نہیں آتا، ان کی ذرا دولتیں دیکھو، ان کے نہ صرف پاناما لیگ کے قصے ختمہ بھی نہیں ہوئے تھے، دبئی لیگ کو ذرا دیکھ لو، ان کی جائیدادیں دولتیں اور جاگیریں تو باہر ہیں، اور پھر کس منہ سے جا کے لوگوں کو کہتے ہو کہ آ کر آپ انویسٹمنٹ کریں اس ملک کے اندر، او
بھائی اپنی ہی جائیداد واپس لے کے آ جاؤ، پاکستان کے سارے قرضے اتر جائیں گے، آئی ایم ایف کی محتاجی نہیں رہے گی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ علامہ اقبال کا ذرا دیکھیے گا کہ کیا خوبصورت اس نے رندوں والی بات کی تھی، اور اس نے کہا جس وقت کے قرض کی پیتے تھے میں اور کہتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن، یہ غالب کا شعر ہے، لیکن فاقہ مستی آج اس عالم پر پہنچی ہے کہ آپ علامان آپ دیکھیے گا، اور اس سے کیا سمجھتے ہیں یہ بجٹ جو ہے عوام منظور کرے گی؟ یہ بجٹ ایک ہٹ مین کا بجٹ ہے، یہ معاشی قتل ہے، یہ عوام کا اور پاکستان کا، یہ گروی رکھا گیا ہے پاکستان کو۔ اور کس سودی نظام کی بات کرتے ہو؟ یہ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں واضح لکھا ہے کہ یہ اللہ کے ساتھ ہم کیفیت جنگ میں جا رہے ہیں، یہ سودی نظام کے ساتھ ہمارا 9.5 ارب ہمارا جو ہے وہ سود کا ہم نے قسط دینی ہے صرف، تو یہ بجٹ کا 52% جو ہے وہ جا رہا ہے۔ تو میں یہی کہوں گا کہ ہوش کے ناخن لو، 1971 والی مت تحریک کو دہراؤ، اور پاکستان کے عوام کو اور ان کو حقوق واپس کرو۔ عمران کو ہم چھڑا کر رہیں گے، اور عمران جس دن باہر آیا عوام کا سیل رواں ہوگا جو ایک کونے سے لے کے دوسرے کونے تک آپ کو سواگت کرے گا۔ آئین پر عمل جاری کرو، اور اسی میں پاکستان کی مضبوطی ہے، پاکستان پہلے۔